السلام علیکم پارے حضور. السلام. میرا سوال ہے کہ کون سے ایج پہ تہجد شروع کرنی چاہیے پڑھنی چاہیے کون سے ایج پہ تہجد پڑھنی چاہیے؟ بہت سارے لوگ ہیں کہتے ہیں بچے بڑے ہو گئے ہیں اب کہتے ہیں ہم 10 سال کی عمر سے 11 سال کی عمر سے 12 سال کی عمر سے تہجد پڑھ رہے ہیں باقاعدہ. جب نماز فرض ہوگی تو تہجد بھی پڑھ سکتے ہو جو پڑھ لو. ٹھیک ہے.